بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم جی. اج میں ایک دفعہ پھر اپنے گاؤں والے آگے ایک درخواست کن کے اور اہم اعلان کن کے حاضر ہویا. میری الحمدللہ اپنے گرائیں چ ایسی ہوتے کہ اللہ پاک نہ شکر ہے کہ میری گل سنی ویندی ہے, کیونکہ میں جتنا ٹائم کڈے سارے میرے گاؤں والے اس گل نے گواہ ہون کہ میں غیر جانبدار اور زیادہ تر غیر سیاسی طور پر رہا ہوں. میرا الحمدللہ ایک اپنی حیثیت دے ایک اپنا جن لوکاں نال تعلق ہے او خالص ایک مذہبی طبقے نے لوگ ہن. لیکن اج جڑا میں اعلان کرنا چاہنا او صرف اور صرف میں گاؤں نی فلاح و بہبود واسطے ایک عام اعلان کرنا چاہنا, گاؤں نی یکجہتی واسطے اور گاؤں نے جتنی بھی درپیش مسائل ہن انہاں واسطے. ویکھو ساڈے گرائیں چ سیاسی پارٹیاں بھی موجود ہن. میری کسی سیاسی پارٹی نے اج نہ اعلان کسی سیاسی پارٹی نے کوئی مخالفت نہیں. ساڈے کول ماشاءاللہ ایک ویلفیئر کم کرنی ہے, اللہ پاک اساں دن دگنی رات چگنی ترقی دے. میرا کسی نال کوئی اختلاف نہیں ہے, نہ میں انہاں نے مقابلے چ یا کسی اور چیز نے مقابلے چ میں اے جڑا اعلان پہ کرنا اے میں انہاں نے مقابلے چ کرنا اے سوچ بھی نہیں سکنا آدمی, کیونکہ میرا ایک الگ قسم نہ اج میں انشاءاللہ جڑا تساں کے دسنا وہ ایک الگ قسم نہ میرا ایک اعلان ہے اور میں ایک سوچ کیتی ہے. یہ صرف میری سوچ نہیں ہاں, ایک گاؤں نے نوجوان نے سوچ ہے اور سوچ کیڑی ہے کہ نوجوان طبقے ہاں یہ ویکھو گراں تین یا چار یا پانچ بندے نہ نہیں ہاں, ٹھیک ہے ایک گراں جتنا بھی ہے ایک اندازے نے مطابق 52,000 نے قریب آبادی ہے کم و بیش. تب 52,000 آبادی چ میری نیت ہے کہ میں انشاءاللہ اس 52,000 نی آبادی چو ایجر لڑکے پیدا کراں جڑے ساڈے گرائیں نی ہر سطح دے ونج کے نمائندگی کراں, انہاں نے ٹیلنٹ اجاگر کراں اور انہاں موقع دیواں. تو انہاں سے اس ساری گلاں سے اور میرے کول 14 تو 15 نکات لکھے پائیں, اس چو میں چند نکات تو ساں کے رکھ ساں کہ میں جس ایک گرائیں نی اعلان کیوے گاؤں نی نوجوانا نی ایک تنظیم جڑی غیر سیاسی اور غیر جانبدار ہو کے مقاصد جڑے گاؤں نے کسی نے بھی اجتماعی شکل انہاں حل کر سی. سب تو پہلا نکتہ جڑا میں تو ساں کے کرنا چاہنا او کیوے کہ گاؤں نے جڑی اجتماعیت ہے ساڈے گاؤں نے اجتماعیت اساں ترجیح دینا ہر حال وچ, نسوزئی سید خیل اور وردگ اور جتنی بھی محلہ جات ہن انہاں اکٹھا کرنے واسطے میرے اگے مختلف ممالک چوں بھی اور اپنے ملک چوں بھی یہ گل رکھی گئی ہے کہ تو میدان عمل جا. میں آخا انشاءاللہ یکجہتی واسطے اور گاؤں نے مسائل واسطے میں عمل جا ساں. میں سید خیل چوں وردک چوں نسوزئی چوں ہر جوان دعوت دیساں کہ میرے کول آون میری اس تنظیم نے ایسا بنن اور میں انشاءاللہ اللہ نے حکم ہویا جس طرح سید خیل نی گل کرنا اس طرح میں وردک نی نسوزئی نی انہاں میں انشاءاللہ اتنا اکٹھا کر گئے انساں اللہ نے حکم ہویا تو جڑی ساڈی ویکھو ساڈی ایک رشتہ داری ہے او تو پئی چلی آنی ہے برسوں پرانی صدیوں پرانی ایسا انشاءاللہ آئندہ صدیاں تک قائم و دائم رکھنے سے میں فیصلہ کیتا ہے. تا سب تو پہلے تو میں یہ چاہنا کہ جڑی اجتماعیت ہے ایسا جتنے بھی ساڈے مواقع آنے انہاں اسی مل جل کے حل کراں. تا گرائیں نی ایک تنظیم جس نا نام اسا مشاورت نال یونائٹڈ نرتوپا ان نوجوانوں نی ایک تنظیم ہے ایسا اسی پہ لانچ کرنے ہاں. اس تو اسی کیڑے مقاصد حاصل کر سا اس تو اسی انشاءاللہ اللہ نے فضل نال گاؤں واسطے انتہائی زیادہ جڑے ساڈے ٹارگٹ نو اسی حاصل کر سا, کیونکہ بندہ ایک بندہ بہوں بھی کچھ ہوئے او ایک ہونا ہے او کچھ نہیں ہونا. انشاءاللہ اللہ نے حکم ہویا تو مل جل کے ہر طبقے نو نوجوان اپنے نال کن کے اس تنظیم نے ایسا بنا کے اساں اجتماعی شکل وچ پورے گاؤں واسطے کم کرنے ہیں. اور دوسری
پھر ویکھو اجتماعیو تو سی تا اللہ کر سی سب کچھ سی خدا نہ خواستہ خدا نہ خواستہ ساڈے اجتماعیو بکھر نہیں ہے تا ساڈا نام و نشان اس ٹائم الحمدللہ اسی فخر نہ لاہنے ہاں اسی آبڑے نٹو پے ہاں امریکہ کولو کٹ نہیں سمجھ جو سپر پاور جنو امریکہ آہنے الحمدللہ اسی چھچے جنو سپر پاور آہنے نقدار ہاں آہنے اسی ہر بندہ کچھ جنو کی کریڈٹ دینے اسی الحمدللہ اسی مطمئن اس اعلان تے بھی اور اس اجتماعیوں دا برقرار رکھنے اسے اعلان ہوئے اور اس تو بعد جڑے اس نے نکات ان میرے اس تنظیم نے میری تنظیم تا نہیں آکھ سکنا ماں مناسب نہیں لگنے گاؤں ایک تنظیم ہے تا جس اسی ہر قسم نے نوجوان ہے انشاءاللہ نال کن کے چل سا نکات انتہائی زیادہ ہیں میں چند ایک اون لکھیں باقی میرے رجسٹر لکھے پائیں اون ویکھو پچھے میں شرابی نہ پین میرے نال مسعود صاحب ہے رات نہ وقت ہے شرابی نہ پین ویڈیو چڑھ گئی اس تو فوراً دو دن بعد 15 تو 16 شرابیاں ایک وفد ساڑھے مالے ساڑھے گھر کو گلی جو نکلے رات 12:30 نے وقت تا اس نے اسا روکے بھائی تسی کون ہو الٹا انہیں اتنے آرامی قسم نے کہ انہیں اسا آکھے کہ تسی روک ہی نہیں سکنے ہو تسی کون ہو اردو سپیکنگ گے یا کی پتہ کیڑی سپیکنگ مختلف زبان 12 نے لوگ آ کے یہ 2 سال پہلے نہیں گل ہے اس ٹائم میں تقریباً روز رات 2:30 بجے کار وینا نال اجرج بیٹھے ہونا اور وقتاً فوقتاً آنا وینا میں روڈ تے جڑے تماشے ویکھنا ہو تو سا نہیں صحیح کہ ساڈا گراں اس ٹائم کس کیفیت پہ گزرنے ٹھیک ہے اس تو علاوہ اس نے روک تھا میں ویکھو میں مولوی صاحب آکھے مسعود صاحب کہ آؤ تھانے وینے ہیں میرے تو پہلے میرے بھائی عادل اوری انہیں تھانے گائن انہیں آخا جی اصا ثبوت دیو یہ کرو وہ کرو گرائیں نہ معاملہ آیا لیکن جس ٹائم 15 15 16 16 بندے نے وفد اصا ویکھن کہ راتیاں تے پھرنے پائے تو میں تے مولوی صاحب گیا مسعود بھائی اسی پولیس سے ملے ہیں انہیں آخر جی ساڈے کول موبائل ہی نہیں ہے اتنی پولیس موبائل کے نٹو پہ گشت کرے کیوں ایک ساڑی اپنی آواز ہے دو بندے نے اسی طرح اگر 200 بندے نے 250 بندے نے آواز مل کے اسی تو انشاءاللہ اللہ حکم ہوا تو اسی ہر ٹارگٹ حاصل کر سکنے ہیں اسی نٹو پہ انشاءاللہ سیف سٹی بنا سا اللہ حکم ہوا دیکھو کتنے حادثات ہوئے بچے کتنے بچے ہونا تک اللہ پاک کو بچاوے سارے ہیں او موت نے موج چلے گئے کتنے کی ہو گیا لا قانونی اتنی وجہ تو میں پھر ایک دفعہ آخنا چاہنا کہ میں کسی زور نہیں دینا چاہنا کہ تسی کی کرنے ہو کی نہیں کر اسا اپنے کام انشاءاللہ کرنے اور اس تے اسی مطمئن نہ اسا نہ کسی نہ کریڈٹ لوڑے نہ کسی نہ اور کچھ لوڑے اسی اللہ نے فضل نال صرف اللہ نے رضا واسطے کہ اپنے معاشرے نی سیفٹی حاصل انشاءاللہ میدان عمل چتریا ویڈیو لمبی ہوئی وینی تو میرے کو نکات نہیں اس ٹائم تعداد تو تساں دساں انتہائی زیادہ ہے لیکن میں انشاءاللہ او آئندہ کسی ویڈیو تساں دساں جلدی اور آخری گل یہ کرنا چاہنا کہ تنظیم سازی یونائٹڈ نرتوپا نامی اس تنظیم نی تنظیم سازی واسطے اساں اج نے جڑا یہ افتتاح ہے اس تو بعد انشاءاللہ میں خود اور میرے جڑے دائیں بائیں لوگ ہن او انشاءاللہ نوجوان نال جتنے بھی نوجوان ہیں انہاں نال مل سی انہیں رائے کن سی کہ تسی آیا ساڈے کول آنا چاہنے ہو اسی انہاں اگے اپنا منشور رکھ سان ٹھیک ہے اور اساں کم کس تو کرانن کم اساں کرانن اس ٹائم میجر طاہر سادو کے ملک امین اسلم ہے قاضی احمد اکبر ہے مختار خان ہے چنگیز خان ہے اور اس طرح بہت سارے ہیں اساں انشاءاللہ اللہ نے حکم ہویا سارے کولو کم کرانن اور اجتماعی شکل اچ کرانن زبردستی کرانے پائے تو زبردستی بھی انشاءاللہ کرا سا کیوں جس ٹائم بندے کو اجتماعیوں تو نہیں یہ سب کو جو ہے وہ ہر کام کر سکنا ہے تو میں انشاءاللہ یہ وعدہ کرنا تو سنال اور یہ عوام دسنا چاہنا کہ اللہ نے حکم ہوا تھا سب تو پہلے تو اسی اتنا شعور اجاگر کر گئے انسان اس نٹوپے بچ انشاءاللہ اللہ نے فضل نال کہ کوئی بندہ بھی کسی کمی قسم نہیں کوئی کمی محسوس نہ کر سی بلکہ ہر بندے اسی انشاءاللہ ایک لیڈر نے طور تے شو کر سن ہر بندے جل اللہ پاک کوالٹی رکھی ہے صفات رکھیاں تے انشاءاللہ اللہ نے حکم آیا تھا جس ٹائم اسی تساں کول آواں یا واٹس اپ نے ذریعے یا باقاعدہ ڈور ٹو ڈور مہم نے وچ تسی انشاءاللہ ساڈا ساتھ دیو جتنے زیادہ لوگ ہو سن اتنی آواز ساڈی سر بلند ہو سی اور اسا انشاءاللہ وقتن فوقتن اس تنظیم ہن اسی انشاءاللہ اسا اجاگر کر سن ساڈا ساتھ دیو نٹوپے نہ ساتھ دیو انشاءاللہ اسی نٹو پیاسے
ہر کام کرنے تیار ہاں اللہ پاک ساڑے عمل قبول کرے تے نکات جڑے میں دسیں دو نکات میں دسیں اسی طرح الحمدللہ 14 تو 15 نکات ہن جڑے اساں نے بڑے مقاصد نٹو پیا سے انشاءاللہ اللہ نے حکم ہویا تا اسی سارے کولوں مل جل کے اس کمیاں کرنے تے اللہ پاک تساں خوش رکھے جتنے بھی ساڑے کول سیاسی لگے پین انہاں اسی ٹھیک ہے اپنی ترتیب ہے ساڑا کسی نال اختلاف نہیں ہے ایک دفعہ پھر میں وضاحت کرنا کوئی ویل فیئر چلانا ساڑا کسی نال کوئی اختلاف نہیں ہے اسی اپنی الگ ترتیب ہے ساڑی اور اے اسی نہ اسی کسی کو لو ویکھو پے چند نہیں اپیل کر رہے نہ اور کوئی ساڑا مشن انہاں لوکاں کو لو اے کم کرانے جڑے ساڑے ہن ویکھو ساڑے ایک نوجوان پڑھنا لکھنا کتنے نوجوان ہن جڑے تقریباً اے پے کرنے بے روزگار پے پھر رہے انہاں دی عمر جلنیاں پولیس آسے وینے تے لینا لینا ایم این اے وے ایم پی اے وے یا کوئی بھی اس اگے اساں لسٹ دینی کہ جی ساڈے گرائیں نے 150 بندہ بے روزگار ہے اے تعلیم اس سال مکمل کیتی ہے انہاں نوکری مل سی یا نہ مل سی نہ مل سی تے ککرو نہ مل سی اگر اے نہیں کہ خالی ووٹ تک اسی انشاءاللہ ہر ممکن حد تک ویسا ہر معاملے پاویں اساں روڈ بلاک کرنے پے ون یا کسی چیز نہ پرامن طریقے تے احتجاج کرنے پے اسی انشاءاللہ ویسا اللہ نے حکم ہویا تو یونائٹڈ نامی اس تنظیم نا جڑی غیر سیاسی غیر جانبدار ہے اساں میری طرفوں ہر بندے دعوت ہے اللہ پاک تساں سلامت رکھے السلام علیکم